अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं शाहराह दस्तूर। मैं हूँ यशवीन जमाल। नाज़रीन, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि पाकिस्तान की मईशत को लेकर डेफिनेटली एक बहुत बड़ा कंसर्न हमने देखा कि मौजूदा हुकूमत जब इक़्तिदार में आई तो जो सबसे बड़ा मसला था वो पाकिस्तान की मईशत थी। मईशत को लेकर बहुत सारे एस्पेक्ट्स थे जिन पर एक फ़िक्र का इजहार किया जा रहा था कि उनको कैसे हैंडल किया जाएगा, जिसमें IMF के साथ जो डील है और मुज़ाकरात हैं वो एक बहुत बड़ा कंसर्न थे, क्योंकि ये बात बताई जा रही थी कि जो पिछली हुकूमत है उसने कुछ ऐसे नुकात थे IMF के साथ डील के जिनके ऊपर सही से अमल दरामद भी नहीं किया था, और थोड़ा सा इस हुकूमत को दिक्कत हो रही थी IMF को कन्विंस करने में कि दोबारा से जो ऑलरेडी ऑन गोइंग डील है उसकी आखिरी ट्रांच पाकिस्तान को दे दी जाए। लेकिन अब जो खबर है वो यही है कि वो जो डील है, मुआहदा है, वो तय पा गया है। जो आने वाली ट्रांच है उसका जो मामला है वो भी सारा सेटल हो गया है, और आलमी मंडी में जो तेल की गिरती हुई कीमतें हैं उसका भी एक डायरेक्ट इम्पैक्ट जो कंज्यूमर्स को पास ऑन किया गया है। कल रात हमने देखा कि अनाउंसमेंट की गई प्राइम मिनिस्टर की जानिब से और रिलीफ दिया गया है पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में। तो ऐसा लग रहा है कि जो माशी कुछ कंसर्न्स थे, डायरेक्शन या तो कह सकते हैं कि सेट हो गई है, कह सकते हैं कि प्रेजेंट गवर्नमेंट उन्होंने थोड़ा सा देव स्टार्टेड गेटिंग अ होल्ड ऑफ थिंग्स। तो इसी उम्मीद के साथ इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि सूरत हाल बेहतरी की तरफ जाएगी। कुछ बात करेंगे इन इशूज़ पर भी, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त पोलिटिकल फ्रंट पर बहुत गहमा गहमी है। खासतौर पर पंजाब की बात करें, 20 नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात, उनकी तैयारियां, कैंपेनिंग हम देख रहे हैं कि उरूज पर हैं। जलसों का भी एक सिलसिला जारी है और आज रात 12 बजे तक कैंपेन की जा सकती है। उसके बाद कैंपेन का जो सिलसिला है वो बंद हो जाएगा। कल का दिन कोई कैंपेन नहीं होगी और इतवार के रोज़ इलेक्शंस हैं। इन इलेक्शंस को बहुत सारे लोग मेक और ब्रेक की जो है वो इंपॉर्टेंस दे रहे हैं कि इस वक्त मौजूदा हुकूमत के लिए, तख्ते लाहौर के लिए ये बहुत एक फैसला कुन इंतखाबात होंगे। तो कुछ इस पर भी बात करेंगे। जो पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, जो हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं, उनको तारुफ करवा के हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे, क्योंकि सिक्योरिटी कंसर्न्स क्या पंजाब में जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस पहले हमने देखा, उसके बाद एक पॉलिटिकल क्राइसिस देखा, वो जारी रहेगा या सेटल हो जाएगा इन इंतखाबात के बाद, ये भी एक सवाल है। इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ जो मेहमान हैं उनको तारुफ करवा के हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से नादिर गबूल साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया नादिर आपका, आपके वक्त के लिए। सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एंकर पर्सन है, पाकिस्तान टेलीविजन वर्ल्ड के साथ प्रोग्राम करते हैं। फ़ारूक खान पताफी साहब हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया फ़ारूक आपका भी, आपके वक्त के लिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की नुमाइंदगी फैसलाबाद से राना एहसान अफजल साहब करेंगे। बहुत शुक्रिया एहसान आपका भी, आपके वक्त के लिए। और हमारे साथ स्काइप पर मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मोहम्मद इब्राहिम खान साहब। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपके वक्त के लिए भी। मैं आप सभी लोगों की जानिब आऊँगी, लेकिन हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर पाकिस्तान टेलीविजन के नुमाइंदा ताहिर क्लासरा साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम क्लासरा साहब। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। इस वक्त कहाँ पर हैं आप? लाहौर में जलसा आपने कवर किया या आप मुल्तान जलसे की तरफ जा रहे हैं? नहीं, बिल्कुल, मैंने अभी मरियम नवाज का लाहौर वाला जलसा कवर किया था। मुल्तान के लिए हमारी दूसरी टीम जो है ना वो कवर करेगी। इस हवाले से थोड़ा सा जलसे के बारे में बताएं। मैं थोड़ा सा ये जानना चाहती हूँ कि नॉर्मली ये कहा जाता है कि बाय इलेक्शन में उतनी एनर्जी नहीं होती, उतनी एक्साइटमेंट नहीं होती। आप जो है वो ज़ाहिर है रेगुलरली कवर कर रहे हैं पिछले बहुत से दिनों से कैंपेन को लाहौर में भी और इर्द गिर्द एरियाज में भी। क्या समझते हैं कि आम रूटीन के जो बाय इलेक्शन होते हैं उनसे कंपेयर किया जाए तो ज़्यादा गहमा गहमी है इस दफ़ा? जी बिल्कुल, मैं आपको बताऊं कि मुसलसल जो है ना हम इन तमाम जो मरियम दीदी के जलसों को कवर कर रहे हैं, तो जहाँ भी ये जाती हैं इनको एक जमे गफीर लोगों का जो है ना इस्तकबाल करता है, और मैच इनको बिल्कुल ऐसे ही इनका पुरस्कार करती है कि जैसे बिल्कुल एक बहुत बड़े लीडर जो है ना वो कोई आए हुए हों। तो ये जहाँ भी जाती हैं ये एक लिहाज से एक बहुत बड़ा जलसा, कामयाब जलसा जो है ना वो करके आती हैं। रही बात लाहौर की, लाहौर क्योंकि मुस्लिम लीग नून का कला है और यहाँ पे तकरीबन लोगों के एक मैच जो है ना कसीर तादाद में शिरकत करती है। आज भी इस जलसे में जो हमने देखा है, ये क्योंकि मौसम की खराबी की वजह से उन्होंने जलसा जो है ना एक मरकज में किया था, लेकिन लोगों की एक बहुत ज्यादा कसीर तादाद शिरकत की लोगों ने, और खवातीन खास तौर पे उनका जमे गफीर था और शेर आया के नारे लगाए गए थे, जिसमें मरियम नवाज ने बड़ा पुरजोश खिताब किया। उन्होंने अपने खिताब के दौरान ये बताया कि हमेशा नून लीगी और मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने ही हमेशा डिलीवर किया है, और हमेशा की तरह इस दफा भी हम कौम को इन तमाम किस्म के इक़्तिसादी जो हुआ है ये क्राइसिस से निकालेंगे। और उन्होंने ये भी बताया है कि बिल्कुल ठीक है। तो आप ये कह रहे हैं कि अच्छे जलसे हो रहे हैं, बड़े जलसे हो रहे हैं, कैंपेनिंग जो है बहुत जोरों शोर से हो रही है लाहौर में भी और पंजाब में। बहुत शुक्रिया आपका, आपके वक्त के लिए। मैं गुफ्तगू का आगाज़ इब्राहिम साहब से कर लूँ, और इसलिए कर रही हूँ आपसे कि इमरान खान साहब जो है वो उन्होंने बड़े कॉन्फिडेंस के साथ ये बात कही है कि 20 की 20 नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीतने में कामयाब हो जाएगी। तो आई रियली वांट टू अंडरस्टैंड कि कॉन्फिडेंस जो है ये कहाँ से आ रहा है, क्योंकि इफ करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, कम से कम भी 10 लोग तो ऐसे हैं अभी भी इन कॉन्स्टिट्यूएंसीज के अंदर जो वो हैं जिन्होंने आप ही की हुकूमत
हुकूमत से, आप ही की जमात से इनहराफ किया और इलेक्शन अब हो रहे हैं, ये वो लोग हैं जिनका अपना एक क्लाउट है अपने इलाकों में, अपने हलकों में, और अब ये आपके साथ नहीं है, तो ये इतना कॉन्फिडेंस कैसे है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? बिल्कुल आपने ठीक कहा कि ये वो लोग जो पहले हमारी जमात में थे उनका अपना असर भी होगा, लेकिन ऑन द अदर हैंड जो मुस्लिम लीग नून के लोगों का हक मारा गया जो वहाँ से कैंडिडेट भी थे। अच्छा इब्राहिम साहब, कोई टेक्निकल इशू आ रहा है आपकी वीडियो में, हमें सिर्फ 5 मिनट दीजिए, हम उसे फिक्स करते हैं एंड आई विल कम बैक टू यू। फरूख पताफी साहब, सर किस तरीके से देखते हैं पंजाब में इस वक्त जो इलेक्टोरल एक आप देख रहे हैं, हमें देख रहे हैं एक एक्टिविटी हो रही है बाई इलेक्शंस की, जैसे मैंने पहले ये बात अपनी इब्तदाइये में कही, ये मेक और ब्रेक इलेक्शन आप समझते हैं? सबसे पहले तो इंपॉर्टेंस पे मैं चाहती हूँ जरा कमेंट। जी बिल्कुल सही कह रही हैं, मेरे ख्याल में यशवीन बिल्कुल है। पंजाब की हुकूमत इस वक्त हमें पता है कि आफ्टर सुप्रीम कोर्ट डिसीजन एक लर्च में है, और हमें पता है कि 22 तारीख को फिर इसके बाद, इस वोट के बाद आगे चीफ मिनिस्टर के वोट भी होना है, तो उसके अंदर फिर ये सारे का सारा तय होगा कि कौन सी पार्टी, क्योंकि बोथ आर नेक एंड नेक राइट इन दी पंजाब असम्बली। तो उस सिचुएशन में मेरे ख्याल में ये बहुत अफादियत है, और इसीलिए आप देख रही हैं गहमा गहमी भी। अब एक सवाल जो बार बार जहाँ भी मैं जाता हूँ ये सवाल किया जाता है कि कौन जीतेगा और कौन आगे है। हाँ। हमारा एक बहुत बड़ा हैंडीकैप है जी, हम मीडिया वालों का और सारे के सारे जो पंटर्स होंगे उनका ये है कि इस वक्त हमारे मुल्क के अंदर पोलिंग जो होती है ना, पोलस्टर्स नहीं हैं जो कि आपको बता सकें कि ओपिनियन लीडर्स या ओपिनियन पोल्स में कौन आगे जा रहा है। तो इस सिचुएशन में फिर हम क्या करते हैं? हम सिर्फ जलसों को देखते हैं, लोगों की पार्टिसिपेशन देखते हैं, अपने जानने वाले चंद लोगों से बात करते हैं और उसके बाद डिसाइड करते हैं कि कौन जीतेगा। तो इस वक्त जो जलसों के साइजेस हैं वो दोनों साइडों पे बहुत बड़े हैं, और PMLN के बारे में कहा जा रहा था कि अभी ताज़ा हुकूमत आई है और इनकम्बेंसी है, तो शायद उनके जलसे उतने बड़े ना हों, लेकिन हमने देखा है कि वो भी जमे गफीर एक हमें नजर आता है। तो इट विल बी डिसाइडेड डे आफ्टर टुमारो, परसों हमें पता चलेगा कि क्या होगा। लेकिन इस वक्त जो इनकम्बेंट पार्टी है उसके लिए हवा जो है वो बड़ी मुवाफिक जा रही है। तो आप समझते हैं, एंड लाइक यू सेड कि जलसों के ऊपर जो शक था वो तो हमने वाकई देखा है कि जलसे तो हर तरफ बहुत बड़े, रैलीज बहुत बड़ी हो रही हैं। राना एहसान साहब, हाउ डू यू लुक एट इट? आप क्या कितने कॉन्फिडेंट हैं? यू बिलोंग टू द गवर्नमेंट पार्टी, गवर्नमेंट सर्कल्स के अंदर इस वक्त क्या फील है? आप लोग समझते हैं कि आप लोग को जितना एक मिनिमम नंबर रिक्वायर्ड है टू रिटेन द सीएमशिप वो आप लोग हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बेसिकली हमारे पास 177 मेंबर्स तो हमारी साइड पे हैं वर्सेस पीटीआई के 173। तो अगर हम 9 सीटें भी जीत जाएं तो हमारे पास मेजॉरिटी 186 की आ जाती है। लेकिन मैं समझता हूं कि हम लोग खाली 9 सीटें नहीं जीतेंगे, हम लोग मेजॉरिटी सीटें जीतेंगे, और हम लोग 16 सीट्स प्लस के ऊपर जो है वो मुस्लिम लीग नून की फतह हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं और देख रहे हैं। ये जो हमारी रिपोर्टिंग है, जो हमारे सर्वेज हैं इंटरनल विद इन आवर पार्टी, हमें लग रहा है कि 16 सीटों के ऊपर हमारी बर्तरी हासिल है, और बाकी के ऊपर भी जो है वो काफी हद तक हमने कवर कर लिया, और वो भी एक 50-50 का मुकाबला है। तो ओवरऑल PMLN जो है जिसका नैरेटिव ये है कि हमने इस मुल्क को, जिसको PTI ने 4 सालों में एक मईशती तबाही का दहाने पे खड़ा कर दिया और एक बैलेंस ऑफ पेमेंट का क्राइसिस ले आया, और आपने देखा कि 40-50% आपकी जो करेंसी है वो डीवैल्यू हुई। तो ये जो मिसमैनेजमेंट हुई उसको हम लोग रिवर्स करने के लिए आए हैं, उसको हम स्टेबलाइज करने के लिए आए हैं, और ये अवाम जो है ये समझती है, जानती है कि ये जो महंगाई है ये एक इंटरनेशनल सुपर कमोडिटी साइकिल है, और फिर आपकी रुपए की जो डिवैल्यूएशन है, इस मुश्किल हालात में जो हम मैनेजमेंट कर रहे हैं उसको हम पाकिस्तान को बेहतरी की तरफ मैनेजमेंट जो आप कर रहे हैं, बिफोर आई मूव ऑन, मैनेजमेंट जो आप कर रहे हैं, आपके जो अपोजिंग पार्टी है फवाद चौधरी साहब ने और बहुत से लोगों ने कल ये कहा कि आप लोग पॉलिटिकल गेन्स के लिए लोगों को ये फायदे पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, बिलखुसूस जो कल पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की गई है उसके बारे में उन्होंने कहा कि ये सिर्फ बाई इलेक्शंस पर असर अंदाज होने की कोशिश है। 145 तक अगर पहुंचाते पेट्रोल को पर लीटर, फिर हम मानते हैं कि आप आवाम को रिलीफ दे रहे हैं। देखिए, फवाद चौधरी साहब और PTI खुद जो है जिस तरह की उन्होंने मिस गवर्नेंस की, आज जो हम लोग भुगत रहे हैं उनकी मिस गवर्नेंस का नतीजा है।
पेट्रोलियम प्राइसेस जो हैं वो इंटरनेशनली लिंक्ड हैं, और हमें जब रिलीफ मिला तो वो हमने रिलीफ जो है, जब इंटरनेशनल प्राइसेस गिरी तो वो हमने रिलीफ जो है आवाम को एक मुश्किल वक्त में दे दिया. इसी महीने में हमने ये प्राइसेस इंक्रीज भी की थी, क्योंकि तब इंटरनेशनली प्राइसेस इंक्रीज हो रही थी. और ये भी मुमकिन है कि खुदा ना खास्ता अगर आगे जाके भी इंटरनेशनल प्राइसेस इंक्रीज होती हैं तो शायद आपको फिर से प्राइसेस के ऊपर नजरसानी करनी पड़े. लेकिन हमें उम्मीद है कि ओवरऑल प्राइसेस का जो ट्रेंड है इंटरनेशनली वो डाउनवर्ड ही होगा. ये यहाँ तक तो जो है वो मैं समझता हूँ कि हमारा फर्ज है. और कम करनी चाहिए, जो कहते हैं 140 कर दें. तो देखें, हम एक जो है रियलिस्टिक जो इकोनॉमी आपकी है, आज भी मैं समझता हूं जहां वो खतरे से बाहर, डिफॉल्ट का खतरा नहीं है, लेकिन फिर भी बड़े सीरियस कंसर्न्स हैं. जो जिस तरीके से बड़े बड़े खसारे पिछले साल हुए और जिस तरीके से एक ट्रस्ट डेफिसिट जो है वो बन गया इंटरनेशनल. आई थिंक देयर इज अ टेक्निकल इशू अगेन. हम दोबारा कनेक्ट करते हैं. नादिर, जो सारी इस वक्त एक एक्टिविटी हो रही है, जो विजुअल्स आ रहे हैं, जैसे कि अभी फारूक ने कहा कि वो थोड़ा सा इसलिए भी सरप्राइजिंग कह लीजिए, इंटरेस्टिंग कह लीजिए कि बाई इलेक्शंस में, जैसे मैंने कहा, कि इतनी एक्टिविटी नहीं होती. आप समझते हैं कि ये जो जलसों में, रैलीज में हमें एक जोशो खरोश दिखाई दे रहा है, ये वोट्स में भी ट्रांसलेट होगा ऑन द वोटिंग डे? वैसे तो छुट्टी का दिन है, लोग पुरुमीद तो हैं, बट अगेन बाई इलेक्शन में वोटर टर्न आउट इतना ज्यादा नहीं हुआ करता आमतौर पर. बिल्कुल. एज फार एज नून लीग इज कंसर्न्ड, देयर इज अ लॉट एट स्टेक राइट नाउ. आपको पता है कि अगर नून लीग मेजॉरिटी सीट्स नहीं निकालने में कामयाब नहीं होती, जो कि मोस्ट लाइकली हो जाएगी, कामयाब हो जाएगी, बट अगर नहीं होती तो हमजा शहबाज शरीफ वुड हैव टू गिव अप हिज CM सीट. तो इसलिए आई एम श्योर कि इनके जितने भी वर्कर्स हैं, जितने भी इनकी टीम्स हैं, वो अपने फुल जोर लगाएंगी. आई हैव बीन इन पॉलिटिक्स फॉर अ लॉन्ग टाइम, आई हैव बीन ऑब्जर्विंग पॉलिटिक्स फॉर अ लॉन्ग टाइम एज वेल, एंड आई नो फॉर अ फैक्ट दैट 50% ऑफ द वोटर टर्नआउट काउंट्स according to the effort you put in on the day of the election. Right. जो leading up to the election है, that's 50%. election वाले day को अगर आपने सही manage किया तो you will actually, that's what will result in your victory. अब PTI already जो इनके बयानात आ रहे हैं उससे ये लग रहा है that given up, they already know कि ये लोग जीतने में कामयाब नहीं होंगे, इसलिए ये इस तरह के मुतनाज़ा बयानात दे रहे हैं कि मैनेज हो रहे हैं या रिगिंग हो रही है. मैं इनको याद दिलाना चाहूँगा कि ये गवर्नमेंट में थे उस वक्त, और इन्होंने फिर इल्ज़ामात लगाए थे कि धुंध की वजह से शायद डब्बे गायब हुए या क्या, एंड दे कुड नॉट एक्चुअली डस्का की एक सीट नहीं बचा सके, इवन दो the entire machinery was under them. तो इतने ये गैर मकबूल हैं हमेशा से, अभी नहीं, हमेशा से गैर मकबूल हैं, and everybody knows how they came into power in the first place in 2018. I don't want to repeat all of those things. वो अब पास्ट में चले गई, and पाकिस्तान is moving forward, अल्लाह का शुक्र. और लग यही रहा है कि इस वक्त जो न्यूट्रल्स हैं वो न्यूट्रल्स ही रहेंगे, और वोटर्स की जो एक जो उनका राइट है उसको सही तरह से एक्सरसाइज करने में कामयाब होंगे. और इलेक्शन डे मैनेजमेंट जो है वो आई थिंक नून लीग की और पीपल्स पार्टी, क्योंकि हम हमारी पुरानी मंजीवी पार्टीज़ हैं, वर्कर्स के साथ हम लोग कनेक्टेड हैं. सिंस आप लोग इत्तेहाद में भी हैं, तो इत्तेहाद में भी हैं, तो एंड वैसे भी इमरान खान साहब का जो तमाम जो उनका जो पॉलिटिक्स है वो सिर्फ कंटेनर पे खड़े होकर इल्ज़ाम तराशी, बैरूनी साजिशों की बातें, गाली, बदतमीज़ी, इस तरह की चीज़ों में इमरान खान साहब नंबर 1 है. बट इलेक्शन वाले दिन मैनेज करना, आई डोंट थिंक ये करने में कामयाब होंगे. ज़्यादातर इनके जो वर्कर्स हैं वो वही टिकटॉक वाला क्रू है, दे विल बी बिजी इन टेकिंग फोटोज़ एंड वीडियोज़, एंड आई डोंट थिंक दे विल बी एबल टू. अच्छा, आपने जो इलेक्शन डे वाली बात की ना, मैं उस पर थोड़ा सा डिटेल में बात करूंगी, बिकॉज इलेक्शन डे इंपॉर्टेंट होता है ऑब्वियसली पार्टीज के लिए, पोलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन थोड़ा सा सेंसिटिविटी पर भी बात हम करेंगे प्रोग्राम में, कि जो सिक्योरिटी सिचुएशन है, हमने देखा है कि बहुत सारे पोलिंग स्टेशन को, 670 से ज्यादा पोलिंग स्टेशन को ऑल ओवर पंजाब जो है हसास करार दिया गया. सो विल कम टू दैट ऑल्सो. इब्राहिम साहब, आई थिंक वी आर कनेक्टेड नाउ. आप बात कर रहे थे सर उस वक्त, लेकिन हम आपको सही से सुन नहीं पा रहे थे, कि सवाल ये रखा था आपके सामने कि ये जो खान साहब बड़े कॉन्फिडेंट हैं कि 20 की 20 नशिस्तें ले लेंगे, थोड़ा सा उस पर कमेंट करें कि क्यों है, और फिर अगर ये कॉन्फिडेंस है तो फिर साथ ही साथ ये बातें क्यों की जा रही हैं कि इलेक्शन को मैनेज करने की कोशिश की जा रही है, ECP चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर इल्जामात, इदारों पर इल्जामात, थोड़ा सा मतलब एक डिफीटिस्ट सा एक किसी भी एक अप्रोच साथ साथ लग रहा है कि चल रही है. देखिए, ये साहब का अखबार में ये जो होता रहा है वो आप सब आपके सामने है कि इलेक्शन की मिसमैनेजमेंट, कोई किसी को इम्पोर्टेड कह रहा था तो कोई किसी को जो है वो सिलेक्टेड कह रहा था, तो ये मामला तो इलेक्शन कैंपेन में चलते रहते हैं. हकायकनामा ये है कि इस वक्त जिस तरह से इलेक्शन कमिश्नर साहब चल रहे हैं वो किसी से ढकी छुपा मामला है नहीं, लेकिन उसके बावजूद पब्लिक का ओवरवेलमिंग रिस्पांस जो है
وہ ہمیں بتا رہا ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم یہ ساری سیٹ سیکیور کریں گے، اور ہم میکسیمم اپنے میجرز لے رہے ہیں تاکہ وہاں پر الیکشن ڈے پہ یہ کسی قسم کی جو ہے وہ جو ہے سیٹلنگ یا الیکشن کو جو ہے یہ چرانے کی کوشش نہ کر سکیں، کیونکہ اب میڈیا کا اتنا اس میں عمل دخل ہو گیا اور باقی معاملات بھی جو ہے اس حد تک لوگوں میں سمجھ بوجھ اتنی بڑھ گئی ہے کہ اب وہ یہ 90s والے یا جھانگا مانگا والے الیکشنز ہیں جہاں پہ کہ لوگوں کو پتہ نہیں چلنے دیا جائے گا اور جو ہے اندرونی طور پہ بیٹھ کے معاملات کو مینیپولیٹ کر لیا جائے گا. تو جو آپ دیکھ رہی ہیں جلسے دیکھ رہے ہیں سب کچھ ہو رہے ہیں. الحمدللہ ہماری جتنی بھی ٹوٹل جلسوں کی اسٹرینتھ ہے وہاں پہ آپ کو لوگ والنٹیئرز آتے ہوئے نظر آتے ہیں. آج ملتان میں مریم صاحبہ کا جلسہ ہے تو اس میں بھی آپ دیکھ لیجئے کہ کوسٹرز اور تقریباً کوئی 700 کے قریب انہوں نے گاڑیاں جو ہے وہ سیکٹریز کو وغیرہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کو کہہ کے انہوں نے ارینج کروائی ہیں تاکہ باہر سے لوگوں کو لایا جائے. اچھا میں تو مستقبل میں جس خدشے کا اظہار کری تھی آپ نے وہ میرے پروگرام میں ہی کر دیا. ایک طرف آپ نے کہا ہم جیت جائیں گے، دوسری طرف آپ نے چھانگا مانگا اور اس کے بعد کوئی بات چھوڑی نہیں پیچھے سے. یہ جو مائنڈ سیٹ ہے، میں خالی آپ کے لیے نہیں کہہ رہی، میں ہر پولیٹیکل پارٹی کے لیے یہ سوال کر رہی ہوں کہ اگر جیت جائیں تو سب اچھا ہے، فیصلہ حق میں آ جائے، ادارے اچھے ہیں، ادارے آپ کو سپورٹ کریں، ادارے اچھے ہیں. جیسے ہی سپورٹ ختم ہو جائے، فیصلے خلاف آ جائیں، ہار جائیں، سب کچھ غلط ہو جاتا ہے. میرے خیال ہے ڈونٹ یو تھنک اٹس اباؤٹ ٹائم کہ ہمیں اس مائنڈ سیٹ سے، اس مینٹالٹی سے اب اٹھ جائیں؟ اس مینٹالٹی سے نکالنے کے لیے ہی ہم نے ای وی ایم کا کہا تھا کہ ای وی ایم کو لیں تاکہ ہر پارٹی جو ہے اس کے سامنے ہر چیز کلیئر آ جانی چاہیے، یہ ایمبیگوٹی ختم ہونی چاہیے. لیکن انہوں نے آتے ہی اپنے مقصد نیب کے قوانین کو ختم کیا، ای وی ایم کو ختم کیا، اور جو مقصد ہے کہ ان کے اپنے ذاتی معاملات جن میں ان کا اپنا پرسنل انٹرسٹ تھا ایز اے گورنمنٹ، تو وہ ان کو انہوں نے ایڈریس کیا ہے. پبلک کو تو انہوں نے بالکل ہی ہینڈ ٹو ماؤتھ کر دیا ہے کہ صبح کی ہے تو شام کو کھانے کی نہیں ہے. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یہ 3 سالوں میں کر دیا ہے. ہم نے کیا کر دیا ہے؟ 6% آپ کی جی ڈی پی گروتھ جا رہی تھی، آپ کی ہائیسٹ. اچھا بالکل ٹھیک ہے، میں آپ کی جانب آتی ہوں. بفور آئی گو ٹو فاروق، یہ جو ای وی ایم والی بات ہے رانا صاحب اس پہ بریفلی اگر آپ کامنٹ کر دیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کچھ چیزیں ہیں جو ٹرانسپیرنسی کو انشور کر سکتی تھی، آپ لوگوں نے آتے ہی سارا کچھ جو ہے وہ بیک سیٹ پہ ڈال دیا. تو اگر آپ ٹرانسپیرنسی انشور کرنا چاہتے تھے تو یہ طریقے تھے وہ اپنا لیتے، اڈاپٹ کر لیتے. دیکھیے ای وی ایم جو ہے وہ ٹرانسپیرنسی انشور اس کا وہ کوئی سمبل نہیں ہے. بہت سارے ملکوں نے اس کو ختم کیا ہے کیونکہ اس کے اندر بھی ریگنگ ہوتی ہے. اور پھر سب سے بڑی جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ الیکٹورل ریفارمز کرتے ہیں تو آپ سارے اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیتے ہیں. ان کو آن بورڈ نہیں لیا گیا، یہاں تک کہ انہوں نے اپنے کولیشن پارٹنرز کو آن بورڈ نہیں لیا. تو یہ اس طریقے سے الیکٹورل اور طریقہ تھا جو پی ٹی آئی کا پلان تھا جو فلاپ ہو گیا. دیکھیں اس کے اندر جو مین چیز ہے یہ پی ٹی آئی کے لیے بہت بڑا امتحان ہے کیونکہ یہ بار بار عوام کو کہہ رہے تھے کہ الیکشنز ہونے چاہیے. یہ پاکستان کی تاریخ کے میں سمجھتا ہوں بڑے ترین الیکشنز ہیں، 20 سیٹوں پہ الیکشنز ہو رہے ہیں ضمنی. تو اس کے اندر اگر یہ میجورٹی سیٹس نہیں لیتے تو اس کا مطلب جو ان کا بیانیہ تھا جس کے اندر عالمی سازش اور چور اور گالی گلوچ اور تقسیم اور عوام کو کے اندر جو انتشار پھیلانا تھا وہ فلاپ ہو جائے گا اور ختم ہو جائے گا. ان کے پاس پرفارمنس تو تھی نہیں کہ جس کو یہ دکھاتے کہ ہم نے بڑی پرفارمنس دی ہے 4 سال میں، یہی بیانیہ تھا. وہ میں سمجھتا ہوں دفن ہونے جا رہا ہے. تو اس چلے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میجورٹی نہیں لیتے تو ان کا نیریٹو جو ہے وہ عوام میں مقبول نہیں رہا، اس سے یہ ثابت ہوگا. فاروق وہ تو کہنے کہ نیریٹو مقبول نہیں رہا. میں آپ سے سوال یہ کروں گی کہ اگر 20 نشستیں یا میجورٹی لینے میں کامیاب نہیں ہوتی پاکستان تحریک انصاف تو پھر کیا ہوگا؟ کیونکہ آپ نے دیکھی ہیں اسٹیٹمنٹس، وہ مجھ سے زیادہ آپ بہتر جانتے ہیں. سو ہاؤ ڈو یو سی دی سچویشن انفولڈ آفٹر دیٹ؟ نہیں میرے خیال میں اگر اس سے پہلے ایک چھوٹا سا ہم ماضی کی طرف جائیں اور صرف یہ بات کر لیں کہ جو پی ٹی آئی کا اپنا کام تھا نا جی، اس کے اندر جب اس کو ہٹایا جا رہا تھا اس وقت میرے خیال میں موجودہ کوalition سے بھول چوک ہو گئی. انہوں نے ٹائم بہت ضائع کیا. اس سے یہ ہوا کہ پی ٹی آئی کو موقع مل گیا اپنا نیریٹو کو پورے ملک کے اندر پھیلانے کا. رائٹ، دیٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ. کیونکہ جب انہوں نے کر لیا تو اب اس وقت پوری سچویشن ان کی فیور میں ریگڈ ہے. کیسے؟ اس کے 2-3 ایلیمنٹس ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس وقت جو کینڈیڈیٹ ہے وہ اصل میں پی ٹی آئی کا نہیں ہے، یعنی کہ اگر ہار بھی گیا تو کیا ہوگا، زیادہ سے زیادہ اس کے گلے ڈال دیں گے کہ بھائی ان کی وجہ سے آ رہے ہیں، لوگوں کا انتھوزیازم نہیں تھا. اچھا دوسری سائڈ پہ یہ ہے کہ اگر وہ چاہیں
ہارتے ہیں تو یہ کہہ سکتے ہیں ہمارے ساتھ ریگنگ ہوئی اور پورا نظام دیکھا نا, ہماری ساری تھیری ثابت ہو گئی. لیکن اگر جیت جاتے ہیں تو پھر تو ویسے ہی حلوہ ہے پکا پکایا ان کو مل گیا. اچھا, دوسری سائڈ پہ جو میں بات کر رہا تھا پی ایم ایل این کی, کہ اس کے لیے موافق ہے. اب کل کے دن دیکھیں تو ان کو بہت بڑی 3 وکٹریز ملی ہے میرے خیال میں. ایک سائڈ پہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آیا, دوسرا آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کی بات جو ہو گئی پکی ہو گئی, اور تیسرا جو انہوں نے پیٹرولیم پروڈکٹس کو کم کر کے یہ ثابت کیا کہ اگر چیزیں اوپر جا رہی ہیں تو وہ واپس بھی آئیں گی جیسے حالات بہتر ہوں گے. تو ایسی سچویشن میں میرے خیال میں نون کے فیور میں بہت کچھ ہے, لیکن پی ٹی آئی کسی صورت میں ہارتی نہیں ہے چاہے ہار بھی جائے, کیونکہ اس کے بعد یہ کہا جائے گا کہ جی ہمارے ساتھ دھاندلی ہو گئی اور دیکھا سازش ثابت ہو گئی اور باقی چیزیں. تو میرے خیال میں اس وقت یہ سچویشن بڑی انٹرسٹنگ ہے, اور موجودہ کوalition کو تھوڑا اپنے اوپر الزام لینا پڑے گا کہ انہوں نے اتنا ٹائم کیوں لگایا پچھلی حکومت کو ہٹانے میں. اچھا, لیکن جو آپ کہہ رہی ہیں آگے کیا ہوگا, تو اس کے اندر صرف میں 2 جملے کہوں گا. عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی کو پروٹیسٹ پہلے بھی آتا ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ اگر وہ ہار جاتے ہیں پنجاب میں تو سینٹر میں ان کا کیا موقف ہوگا. کیا وہ پارلیمنٹ میں واپس آنے کی کوشش کریں گے یا پھر وہ دھرنے پہ جائیں گے. دھرنا اگر انہوں نے کرنا ہوتا تو ابھی جب پہلے پشاور آئے تھے تو بیٹھ جاتے, نہیں ہوا. تو میرے خیال میں ابھی بھی شاید دھرنے کی سائڈ پہ نہ جائے, ایونچولی کول ڈاؤن کرنا پڑے گا. نہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ پارلیمنٹ میں واپسی کا جی دیر از اے پاسبلٹی. اس وقت آپ دیکھیں نا, ایک پارلیمنٹ اتنی بڑے ویکیوم کے ساتھ تو نہیں چل سکتا. نہیں, وہ تو کل بھی ویسے فواد چودھری نے کہا ہے کہ جو بھی طریقہ ہم اختیار کریں گے, لیکن اگر ہم نہیں بھی جیتتے تو ان اسمبلیوں کو مانیں گے نہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن بہرحال ہوگا اور جلدی ہوگا, پہلے ہوگا. جی یہ میرے خیال میں نیگوسیشن کے طریقے ہیں, باتیں ہیں. جب سامنے آتے ہیں تو آپ ایک میکسیملس پوزیشن لیتے ہیں, بعد میں نیگوسیشن ہوتی ہے تو آپ سافٹن ہو جاتے ہیں اور پھر کرتے ہیں کچھ نہ پھر کچھ کرتے ہیں. نادر صاحب ویسے آپ کا کیا خیال ہے, کیا کریں گے اگر تو نہیں میجورٹی لینے میں کامیاب ہوتی اپوزیشن, تو آپ سمجھتے ہیں سڑکوں پر نکلیں گے, یا اس کے بعد کیا پنجاب میں آپ سمجھتے ہیں کوئی کیوس ہوتا ہوا اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں, کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے پنجاب میں کوئی نہ کوئی ایشو چل ہی رہا ہے. پنجاب ابھی تک اسموتھلی فنکشنل نہیں ہوا. جب سے عمران خان صاحب گورنمنٹ میں آئے تھے 2008 میں, تب سے کوئی نہ کوئی ایشو چل ہی رہا ہے. پاکستان کو ڈیریل کرنے کی انہوں نے کوئی دے لیفٹ نو اسٹون انٹرنڈ بیسکلی. اور ابھی بھی پاکستان کی دشمنی میں جو یہ حرکات کر رہے ہیں, آئی مین اٹس آنیسٹلی اسٹونشنگ اینڈ ویری ڈس اپوائنٹنگ. کہ ایک جگہ وہ کہتے ہیں کہ بہت محب وطن پاکستانی ہے, اور دوسری جگہ جب پاکستان کی اکانومی امپروو کر رہی ہے, ایک یونٹی گورنمنٹ بنی ہوئی ہے, آل پولیٹیکل پارٹیز, all stakeholders are on the same page, and there's only one person crying and screaming only because he is out of power. تو عمران خان صاحب تو ویسے ہی آپ کو پتہ ہے کہ وہ تو ماسٹر ہیں عوام کو گمراہ کرنے میں, یو ٹرن لینے میں. بالکل فاروق صاحب صحیح کہہ رہے ہیں, موسٹ لائکلی ہمیں یہی لگ رہا ہے کہ وہ واپس اسمبلی میں آئیں گے, because there is no way that they're going to win more than 4 or 5 seats in these elections in Punjab in 2 days. اور جب وہاں پہ گندی ہار ان کو مل جائے گی, then they'll have no other option but کہ, اور آلریڈی میں آپ کو بتا رہا ہوں میرے بہت سارے دوست ہیں پی ٹی آئی کے ایم این ایز وغیرہ, انہوں نے حالانکہ استعفے دیے ہوئے ہیں مگر زبردستی گن پوائنٹ پہ بھجوائے گئے ہیں ان کی طرف سے, and they want to come back into the assembly. Some are actually still staying at parliament lodges and they're not willing to leave. So I think Imran Khan will eventually have to make another U-turn, come back into parliament, and we will welcome him. ہم لوگ عمران خان کی طرح نہیں ہے کہ پرسنل اٹیکس, یا اگر کوئی صحیح موو ایونچولی, حالانکہ دیر سے آ رہے ہیں واپس, بٹ ایونچولی جب آئیں گے تو ہم ان کو شن اوے نہیں کریں گے, ہم ویلکم کریں گے کہ اپوزیشن کا ایک اچھا مثبت رول ادا کریں. مطلب گورنمنٹ کی جانب سے کہا جائے گا کہ اگر واپس آ کے حصہ بننا چاہتے ہیں. بالکل, دیکھیں ویئر آل ڈیموکریٹک پارٹیز, اینڈ عمران خان صاحب کا رائٹ ہے, اگر وہ اپوزیشن لیڈر بھی بننا چاہیں تو ان کو چاہیے آئے اپنا ایم این ایس کے ساتھ واپس ریٹرن کریں اور ایک اچھا مثبت اپوزیشن لیڈر کا رول. چلیں آپ تو خیر ان کی اسٹریٹجی کے بارے میں اور الفاظ استعمال کریں, میں وہ نہیں کہوں گی. میں صرف یہی اسٹریٹجی کے پوائنٹ آف ویو سے ابراہیم صاحب آپ سے سوال کرنا چاہتی ہوں کہ اگر لیٹس اسیوم جو آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یا آپ لوگ امید کر رہے ہیں جتنی نشستیں وہ نہیں آتی اور یہ لوگ اپنی سی ایم شپ مینٹین کر لیتے ہیں, ریٹین کر لیتے ہیں پنجاب میں, تو پھر اگلا لائحہ عمل کوئی آپ لوگوں نے پارٹی میں اس بارے میں بات کی ہے, طے کیا ہے کہ آپ لوگ پارلیمنٹ میں واپسی کے بارے میں سوچ سکتے ہیں؟ از اٹ آن دا کارڈز؟ میں نہیں سمجھتا جی کہ ہم کسی بھی صورت میں پارلیمنٹ واپس جائیں گے, کیونکہ ہم اپنے استعفے دے چکے ہیں اور ان کو استعفے ایکسیپٹ کرنے پڑیں گے, اور ایک فری اینڈ فیئر الیکشنز کے لیے جو میکنزم ہونا چاہیے اس کو اڈاپٹ جب تک نہیں کیا جاتا. باقی آپ جس طرح سے جب سے پاکستان بنا ہے الیکشنز کو کنٹروورشل بنایا گیا اور اسی طرح سے معاملات کو انہوں نے لے کے آگے جانا ہے. انہوں نے اپنے آبجیکٹیوز تو اچیو کر لیے ہیں, یہ کوئی عوام کی بہتری کے لیے آئے نہیں تھے,
آپ کو میں نے پہلے عرض کر دیا نیب کے انہوں نے امینڈمنٹس کر لی, انہوں نے اپنا جو ہے اوورسیز کا جو ہے وہ ووٹ کا حق ختم کر دیا, اور اس کے علاوہ EVM کا بھی انہوں نے کر لیا. اب یہ مقصد ہے کہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ اصل ان کے جو معاملات تھے وہ تو ان کے ٹارگیٹس پورے ہو گئے. اب یہ الیکشن جیتنا ہارنا وہ ان کے لیے جو ہے وہ اتنا میرے خیال میں اہمیت کا ہم کوشش کریں گے کہ یہ الیکشن میں کچھ نہ کچھ اپنی پرفارمنس دکھا دیں, لیکن جو کچھ پبلکلی آن دا گراؤنڈ ہو رہا ہے کہ لوگوں کے پاس بلیو کریں, اتنی مہنگائی ہو گئی ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتی. یہ کہتے ہیں کہ یہ IMF کے پیچھے کیوں بھائی آپ IMF کے پیچھے. اچھا ابراہیم صاحب, میں مہنگائی پر آتی ہوں, میں نے پورا سیگمنٹ کرنا ہے اس پہ, میں بالکل میں سولوشن ایک آپ کو صرف عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ رشیا سے لے لیں آپ 30% پہ, وہ آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں, آپ 30% لیس پہ لے لیں, جو آپ کا بیلنس آف پیمنٹ کا جو عذاب بنا ہوا ہے جس کی وجہ سے پھر آپ جا کے لیتے ہیں قرضے, تو ان سے آپ کی جان چھوٹے گی. ملک کے لیے بھی سوچ لیں. لیکن یہ آپ لوگوں نے کیوں نہیں جان چھڑائی ابراہیم صاحب؟ we were forced to ask these questions. IMF کا یہ پروگرام اس گورنمنٹ تو شروع نہیں کیا, آپ کا پروگرام ہے, اس کی کنٹینیویشن میں یہ گورنمنٹ جو ہے وہ ان کے ساتھ مزید بات کر رہی ہے. آپ لوگوں نے کیوں جان نہیں چھڑائی سر؟ سرکولر ڈیٹ سے آپ نے جان نہیں چھڑائی, IMF سے آپ نے جان نہیں چھڑائی, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ سے آپ نے جان نہیں چھڑائی, تو اب 3.5 سال تو رہے سر آپ اقتدار میں. دیکھیں ہم سائملٹینیسلی جو ہے رشیا کے پاس بھی جا رہے تھے, اور رشیا سے ہم جو ہے ڈیل کر رہے تھے. اس میں دیکھیں آپ کا $33 بلین کی گیس اینڈ یہ جو پیٹرولیم پروڈکٹس ہیں آپ سالانہ امپورٹ کرتے ہیں, اگر اس میں سے 30% آپ کو ملے تو $10 بلین ہیں. ہم یہ تو IMF کے پیچھے مقصد ہے, $1-2 بلین کے پیچھے جو ہے اتنی دو کر رہے ہیں, وہاں سے آپ سیدھا $10 بلین بچا سکتے ہیں. اگر ملک کا سوچنا ہے تو پھر اس طرح سے جائیں جس طرح خان صاحب نے کیا. میرا ویسے صرف آپ کے ساتھ پروگرام کرنے کا پہلا اتفاق ہے, لیکن آپ مجھے نا اس پرانے وقت کی یاد دلا رہے ہیں جب 2018 سے پہلے آپ لوگ کیمپین کر رہے تھے, تو دنوں میں آپ کتنے ارب کی کرپشن ایک دن میں آپ ختم کر دیں گے اور کتنے پیسے روز کے آئیں گے, وہ فگرز مجھے آج بھی میرے ذہن میں اور کانوں میں گونجتے ہیں. آپ پھر سے صرف اپوزیشن میں آ کے وہی فگرز دینے لگ گئے. نہیں دیکھیں ہمارے دور میں ایگریکلچر نے زبردست ترقی کی ہے, انڈسٹری 600 ٹیکسٹائل ملیں ہم نے چلوا دی تھی جو کہ اب 400 بند ہو گئی ہیں. اس کے علاوہ ہم نے جو ہے اپنا آپ کی کنسٹرکشن انڈسٹری کو اٹھا دیا تھا. 6% آپ کی GDP گروتھ آخر کہاں سے آ گئی؟ ان کے دور میں تو نہیں ہوئی, حالانکہ ہم نے تو 2 سال جو ہے کرونا میں بھی کاٹے, اس کے باوجود ہم 6% پہ لے کے گئے. یہ اب کر کے دکھائیں نا اب ہمیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں, کیا اکنامک پالیسی. نہیں ابراہیم صاحب, نہیں یو ناٹ گیٹنگ مائی پوائنٹ, نہیں یو ناٹ گیٹنگ مائی پوائنٹ سر. دیکھیں جب بھی کوئی گورنمنٹ میں آتی ہے جماعت کوئی نہ کوئی کارکردگی تو ہوتی ہے, میں آپ کی کارکردگی کو چیلنج نہیں کر رہی, میں سوال صرف اتنا پوچھ رہی ہوں کہ سیاست برائے سیاست نہ کریں سر. آپ یہ کہہ رہے ہیں IMF کے پاس کیوں گئے, قرضہ کیوں لیا, تو سر اس کا آغاز تو آپ نے کیا تھا. میں تو صرف بڑا سادہ سے یہ سوال پوچھ رہی ہوں. دیکھیں IMF کے پاس ہم تو نہیں گئے, ہمارے سے 10 گنا مقصد ہے کہ یہ لوگ, یہ میری آواز آ رہی ہے جی؟ I think there's another technical issue. جی سر پلیز بات مکمل کریں. Yes sir, I can hear you now, please. جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ IMF کے پاس کوئی, ہم پہلی دفعہ نہیں گئے. آپ PDP کی اور نون لیگ کی اٹھا کے دیکھیں یہ کتنے بار گئے اور ہم کتنے بار گئے ہیں, لیکن ہم اس کا فائنل سولوشن کی طرف جا رہے تھے, اور وہ تھا رشیا سے جو ہے آپ کی تیل کی امپورٹ, اور وہ بھی روبلز میں, آپ کو ڈالر سے نکلنا پڑ رہا تھا, جس کی وجہ سے پرائم منسٹر صاحب کو ہٹایا گیا. اور بیسیکلی وہ امریکن انٹرویژن اور انٹرونشن جو ہوئی وہ اسی بنیاد پہ ہوئی کہ وہ پیٹرو ڈالر کا جو وہ پورا ان کا دنیا پہ ایک تسلط ہے, قبضہ ہے, وہ اس سے نکلنے کے پاکستان کی کوشش پہ جو ہے وہ پرائم منسٹر کی حکومت کو ناجائز طریقے سے ہٹایا گیا. اگر آج بھی یہ سر جوڑ کے بیٹھ جائیں اور یہ کر لے رشیا کے ساتھ, تو پاکستان اپنے معاشی جو ہمارا چلے میں احسان صاحب سے اس پہ کامنٹ لے لیتی ہوں بیکاز ان کی اکانومی پہ ویسے بھی بڑی گرپ ہے. سر یہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پورا روڈ میپ بنایا ہوا تھا, ہم نے جان چھڑا لینی تھی IMF سے بھی, ہم نے فیوچر کے بارے میں بھی سارا کچھ, انہوں نے کہا جو GDP گروتھ اور جس طریقے سے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہم نے ختم کیا ہے, آپ لوگ تو سوچ بھی نہیں سکتے اس بارے میں. دیکھیں سب سے پہلے میں کچھ فیکٹس جو ہیں وہ کریکٹ کر لوں. ان کی کوئی رشیا سے ڈیل نہیں ہوئی تھی, کوئی روڈ میپ نہیں بنا ہوا تھا, نہ رشیا سے جو ہے وہ گورنمنٹ نے تیل خریدنا ہوتا ہے. ہم ایون دو ہم لوگ جو کمپنیز تیل خریدتی ہیں کروڈ آئل ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, پھر ایسے تیل نہیں خریدا جا رہا. یہ سب کچھ جھوٹ ہے, فراڈ ہے, یہ ایک فالس نیریٹو ہے. دوسری چیز, اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ رشیا سے اگر تیل خریدیں تو بیلنس آف پیمنٹ کرائسس ختم ہو جاتا ہے, تو یہ ان کو پھر اکانومی کی میں کہوں گا جو ڈیپتھ ہے وہ نہیں سمجھ رہے کہ کتنا بڑا مسئلہ ہے. انہوں نے 4 وزیر خزانہ بدلے, انہوں نے درمیانی نیگوشیشن, جب نیگوشیشن ہو رہی
खजाना तब्दील कर लिया, फिर इन्होंने सेक्रेटरी चेंज कर दिया, फिर इन्होंने एफडीआर के चेयरमैन चेंज किए और इन्होंने एक बैड डील की आईएमएफ के साथ। चले डील कर ली, खराब थी, अच्छी थी, सख्त थी, फिर उन्होंने उनसे पैसे लिए और फिर यू टर्न लिया उन डील्स के ऊपर, डिलेज की, यहां तक किए कि इंटरनेशनली ये जो डोनर एजेंसीज हैं या ये जो फाइनेंस करती हैं एजेंसीज, इनका एक ट्रस्ट डेफिसिट डेवलप हो गया और आप एक बैलेंस ऑफ पेमेंट के एक बहुत बुरे क्राइसिस में फंस गए। आपको पता है राजापक्सा साहब भी आईएमएफ के साथ कहते थे हम बात नहीं करेंगे, और क्या हुआ है, श्रीलंका में डिफॉल्ट कर गया है। ये उसी तरफ मुल्क को लेके जा रहे थे, ये तबाह कर रहे थे इसकी मईशत को, और ये जो रिजर्व छोड़ के गए, आपको पता है 10 अरब डॉलर से रिजर्व्स गिरे पिछले चंद महीनों के अंदर, और कोई अरेंजमेंट नहीं की गई डॉलर्स की। इन्होंने जो बजट दिया वो गलत दिया और फिर इन्होंने उसके ऊपर मिनी बजट दिया और अगले महीने यू टर्न ले लिया, और ये समझते हैं कि ये इकोनॉमी को समझते हैं। इन्होंने तो तबाह कर दी मईशत, अब हम उसको करेक्ट कर रहे हैं, उसके अंदर बेहतरी लेके आ रही है। वो ट्रस्ट डेफिसिट को हमने खत्म करके हमने आईएमएफ का जो इनका किया हुआ मुआहदा है उसको बहाल किया, क्योंकि इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं अच्छा, है। ये जो आपने मुआहदे की बहाली की बात की, इस पर आते हैं, इस पर ज़्यादा तफसील से बात करेंगे। हमारी टीम ने आईएमएफ का ये जो हालिया मुआहदा हुआ है इसे एक रिपोर्ट तैयार की है, उस रिपोर्ट को पहले प्रोग्राम में यहाँ पे शामिल कर लेते हैं, उसके बाद फिर मैं बाकी पैनलिस्ट से भी थोड़ा सा इस एग्रीमेंट पर भी और ये जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी आई है इस पर भी बात करेंगे, और एक दो चीज़ें अभी और हैं, अगर वक्त हुआ मजीद तो हम पंजाब के हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन पहले ये रिपोर्ट शामिल कर लेते हैं। हुकूमत ने अवाम को रिलीफ देने के लिए पेट्रोलियम मुस्लिमात की कीमतों में कमी का ऐलान कर दिया है। वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कल कौम से खिताब करते हुए पेट्रोल, डीजल और मिट्टी के तेल की कीमतों में बिल तरतीब 18 रुपए 50 पैसे, 40 रुपए 54 पैसे और 33 रुपए 81 पैसे की कमी करने की नवीद सुनाई है। दूसरी तरफ पाकिस्तान और आलमी मालियाती फंड्स के माबैन प्रोग्राम बहाली का मुआहदा तय पा गया है। इस मुआहदे के बाद आलमी मालियाती फंड पाकिस्तान को 1 अरब 17 करोड़ डॉलर्स देगा। वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आलमी मालियाती फंड के साथ मुआहदा होने पर वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल, इनकी टीम, वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी को मुतफ़िका कोशिशों पर मुबारकबाद दी है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का इतलाक गुज़िश्ता रात से कर दिया गया है। पेट्रोल की नई कीमत 230 रुपए 24 पैसे, डीजल की नई कीमत 236 रुपए और मिट्टी का तेल 196 रुपए 45 पैसे में दस्तयाब होगा। वजीर आज़म ने कौम से खिताब में कहा, दुआ है कि आईएमएफ से ये आखिरी मुआहदा हो और हम खुद कफील हो जाएं। जी, रिपोर्ट आपने देखी आईएमएफ मुआहदा। फरूख, इसको लेकर आपको पता है बहुत बात हो रही थी कि आईएमएफ से डील और ये कितनी इंटेग्रल है, कितनी इंपॉर्टेंट है। नाउ दैट वी हैव इट, आप कैसे देख रहे हैं? आप समझते हैं कि कुछ थोड़ा बहुत अब स्टेबलाइज होगा जी मामला? मेरे ख्याल में मैंने उस वक्त आपको कहा कि ये बहुत बड़ी ब्रेक थ्रू है, और जब इब्राहिम खान साहब बोल रहे थे ना तो मैं ज़रा मुस्करा रहा था, अगर आपने नोटिस किया, और उसकी वजह बड़ी सिंपल है। उसकी वजह ये है कि मैं सोच रहा था कि अगर 4 महीने 5 महीने पहले अगर मैंने इन दोनों की पोजीशन चेंज कर दी होती और बातें करता तो एग्जैक्टली ये जवाब दूसरी साइड से आ रहा होता। बिकॉज हमारे मुल्क के मसाइल भी वही हैं, हुकूमत के पास वेरिएबल्स और कंट्रोल्स भी बहुत कम हैं, चंद ही हैं जिनको उन्होंने करना है। मेरे ख्याल में आईएमएफ के साथ डील अच्छी हुई, बुरी हुई, जो भी माजी में हुई, लेकिन इस वक्त बात ये थी कि हमारे सामने एक बहुत बड़ा ट्रेलर चल रहा था श्रीलंका की सूरत में। श्रीलंका की गवर्नमेंट ने 2 काम बड़े गलत किए। एक तो उन्होंने जो है आईएमएफ से मदद वक्त पे नहीं मांगी, दूसरा उन्होंने ये किया कि टैक्स जो थे, जो लगे लगाए थे, उनको भी ख़त्म कर दिया, और उससे रियासत के पास कुव्वत ख़रीद ही ख़त्म हो गई और बैंकरप्ट हो गई रियासत। अगर आप जिस तरह से ब्लीड कर रहे थे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के ऊपर, अगर आप वैसे ब्लीड करते रहते तो आपने 3 महीने के अंदर बिल्कुल दिवालिया हो जाना था। तो इस वक्त मेरे ख्याल में आपने सोचा होगा कि पाकिस्तान में भी लोगों ने सोचा होगा कि जब कीमतें बढ़ेंगी तो बहुत ज़्यादा जो है ना वो आएगा, सड़कों के ऊपर एहतजाज आएगा और श्रीलंका बन जाएगा। क्यों नहीं बना? अवाम पाकिस्तान की बड़ी समझने वाली है। एक एंकर बैठ के ये तो कह सकता है कि जी आईएमएफ की डील नहीं हुई तो पाकिस्तान दिवालिया हो गया, और जैसी कीमत बढ़ी और आईएमएफ से हो गया सारा कुछ, तो फिर उसी एंकर ने कहा कि जी वो देखो अवाम रल गई, बर्बाद हो गई। तो अवाम समझती है कि उसके साथ क्या है? हाँ। मुल्क के हालात क्या हैं। तो इसलिए मेरे ख्याल में हमारे लोगों ने दिखाया है कि दे अंडरस्टैंड द इश्यूज, और इस वजह से पाकिस्तान के अंदर कोई बहुत बड़ी क्यास नहीं आई। और दूसरी साइड पे आहिस्ता आहिस्ता जैसे ही स्टेबलाइज होगी इकानमी, अवाम को रिलीफ देने की हुकूमत काबिल हो जाएगी, जैसे हमने कल रात को देखा। और जो अभी आपने बात की है कि कल के डिसीजन से इंडिकेट होता है कि अगर ऊपर लेके जा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, मुश्किल नीचे भी आ जाएगा।
تو ان کو بہتر بھی کر سکتے ہیں, ان کو اسٹیبلائز بھی کر سکتے ہیں. نادر, یہ جو کل ہوا, ایک تو IMF کی وجہ سے بھی ظاہر ہے, انٹرنیشنلی بھی اب یہی لکھا اور کہا جا رہا ہے کہ اسٹیبلائز ہوں گی چیزیں معیشت کے فرنٹ پہ, اور یہ جو کل پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں والا معاملہ ہے, لیکن PTI کانسٹنٹلی یہ کہہ رہی ہے کہ یہ بائی الیکشن پر اثر انداز ہونے کی کوشش ہے, اور یہ کوئی خاص ریلیف نہیں ہے جو آپ نے دیا, تو آپ اس کو پروجیکٹ نہ کریں, سیل نہ کریں. ایبسولوٹلی ناٹ. دیکھیں اٹ سمپل اکنامکس. انٹرنیشنلی جب آئل پرائسز 110-115 پر بیرل ٹچ کر گئی تھی, اس وجہ سے مینلی پیٹرولیم پرائسز پاکستان میں بھی انکریز ہوئی تھی, بیکاز وی آر ناٹ این آئل پروڈیوسنگ کنٹری, وی ہیو ٹو امپورٹ انٹرنیشنلی فرام دا انٹرنیشنل مارکیٹ, اینڈ سیکنڈلی بیکاز آر ایکسچینج ریٹ وینٹ ڈاؤن سو مچ سو ڈراسٹکلی, اس کی وجہ سے بھی ایک کمپاؤنڈنگ افیکٹ ہمارے اوپر آیا تھا. بٹ اب بیکاز انٹرنیشنلی پرائسز ڈاؤن ہو رہی ہیں, اینڈ ہوپ فلی IMF سے ہمیں جب پیمنٹس آ جائیں گی, ہمارا جو بیلنس آف پیمنٹس ہے اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ تھوڑا سا امپروو ہو جائے گا, تو جو ڈالر روپی ایکسچینج ریٹ ہے وہ انشاءاللہ امپروو ہو جائے گا. تو ان دونوں کی وجہ سے آئی ایم شیور یہ جو ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ آ رہا ہے اس وقت پیٹرولیم پروڈکٹس میں, یہ مزید برقرار رہے گا, اور زیادہ بھی انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے. ویل ٹرائی ٹو برنگ بوتھ پیٹرول اینڈ ڈیزل بلو 200. ابھی 40 روپے ڈیزل ڈیکریز کیا ہے, اور اس کو ہر کسی کو سراہنا چاہیے, اور انکلوڈنگ PTI. میری وہی ارلیئر پوائنٹ آئی وانٹ ٹو ٹرائی اینڈ میک اگین کہ رائٹ ناؤ وی آر آل پاکستانیز اینڈ وی نیڈ ٹو گیٹ آؤٹ آف دس economic turmoil together, and Imran Khan should show and prove that he is a political leader by playing a positive role. وہ آئیں اسمبلی میں واپس, جو ہماری اچھی چیزیں ان کو تو سرائیں, ہمیں سپورٹ کریں ان چیزوں میں. اگر کوئی خرابیاں ہیں بالکل کرٹیسائز کریں, تنقید کریں, مگر اس وقت ہم سب پاکستانی, کوئی انڈیا پاکستان کا جنگ نہیں چل رہا ہے, یا ہی از ناٹ اے بیٹر پاکستانی دین وی آر. تو اس وقت پاکستان کی عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش نہ کریں. وہ نیریٹو تو یہی بلڈ کر رہے ہیں نا, وہ کہہ رہے ہیں انٹرنیشنل پاورز کو خوش کرنے کے لیے آپ نے ایک اسٹیبلٹی تھی گورنمنٹ میں, ملک میں آپ نے اس کو. چلیں فار ون سیکنڈ ایون اف یو اسیوم کہ چلیں ہم جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ہم خراب ہیں, بٹ ISPR نے اس کو ریفیوٹ کیا اس کلیم کو, اور کل جو سپریم کورٹ کی طرف سے جو فیصلہ ہے اس کے بعد تو دیر از نو روم for any conspiracy theories. Well, that's a discussion for another day, کیونکہ اس فیصلے کے اوپر جو کچھ کہا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے, that's also quite unfortunate. جی آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی بڑا سمپل سی بات کرنا چاہ رہا تھا. جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ قیمتیں بہتر ہو جائیں گی, اس کے اندر ڈالر کے اوپر آپ نہ بہت زیادہ اس کو انڈیکیٹر سمجھیے گا. اس کی دو وجہ ہیں. ایک سائڈ پہ جیسے کہتے ہیں نا کہ پاکستان کی اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ سیکنڈری انڈیکیٹر ہے, پرائمری انڈیکیٹر نہیں ہے ملک کی اکانومی کا. اس طرح ڈالر بھی ہو گیا, کیونکہ ایک تو پاکستان کے روپے اور ڈالر کا ریلیشن ہے, پھر ڈالر کا انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر انڈیپینڈنٹلی بھی جو رائز ہو رہا ہے اور مہنگائی پڑ رہی ہے, یورو کے خلاف ہوا ہے اس کا, تو وہ سمجھ لیجئے کہ شاید اتنے آسانی سے چیزیں چینج نہ ہو. پیٹرولیم میں آپ کو جو ہے نا کافی کچھ شاید امید ہے آنے والے دنوں میں, کیونکہ صدر بائیڈن جو ہے سعودی عرب گئے ہوئے ہیں, تو اس کی وجہ سے بھی شاید ہو سکتا ہے کہ اوپیک کیونکہ اپنی پروڈکشن بڑھا رہا ہے تو قیمتیں جو ہے وہ کم ہو جائے, تو وہاں سے ہمیں تھوڑا سا ریلیف جو ایکسپیکٹ کرنا چاہیے. اچھا رانا صاحب, یہ IMF کی جو ڈیل ہوئی ہے, میں چاہتی ہوں تھوڑا سا اس پہ یہ ضرور کامنٹ کریں کہ خوش آئند ہے پاکستان کے لیے, وی ڈنٹ ہیو probably any other option اور choice, لیکن ایک کرٹیسزم کہہ لیجئے یا ایک وہ کہہ لیجئے ایک انالیسس یہ دیا جا رہا ہے کہ بہت کچھ شاید ہم نے, جو گیو اینڈ ٹیک کا معاملہ ہوتا ہے, ہمیں بہت کچھ گیو کرنا پڑا, اس کے اندر مشکل شرائط ہیں جو ماننا پڑی. سو از دس دا کیس؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو چیزیں مسنگ ہیں وہ فسکل ڈسپلن جو ہے وہ مسنگ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومتی اخراجات جو ہیں وہ حکومتی آمدن سے کہیں گنا زیادہ بڑھ چکے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ ہم ایک بے حد 80% آف GDP ڈیٹ ریشو آپ کا جا چکا ہے, جو بہت زیادہ ہے. پھر دنیا کے حالات اس طرح کے ہیں کہ یہ جو مہنگائی کا سپر کموڈٹی کا جو لہر ہے وہ بڑی بڑی یورپین ممالک کو جو ہے وہ ہلا کے رکھ دیا اس نے. تو ان حالات میں ہمیں فسکل ڈسپلن کی ضرورت ہے, ان حالات میں ہمیں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ IMF آپ سے یہی کچھ چیزیں جو ہیں وہ کروا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں آگے آنے والا یہ کوئی اس سے یہ نہیں ہے کہ ابھی ایک دم سے ابھی ڈیفالٹ ہو رہا تھا اب ایک دم سے سب کچھ ٹھیک ہو گیا. آگے بھی بڑے ٹف حالات ہیں, دنیا میں ریسیشن کی باتیں ہو رہی ہیں, اس سے آپ کی ایکسپورٹس جو ہیں اس پہ امپیکٹ آ سکتا ہے. اوور آل جب یہ دنیا سلو ڈاؤن ہوگی, آپ بھی دنیا کا حصہ ہیں, تو میں سمجھتا ہوں ہمیں بہت زیادہ خیال سے حکومت چلانی ہوگی. اور اس کا یہ مطلب ہے
کہ ہم لوگ ہر چیز پہ ریلیف دیتے رہیں, ہم لوگ وہ ریلیف دیتے رہیں جو ہم اپنی آمدن سے جس کو فنڈ نہیں کر رہے بلکہ قرضے لے کے فنڈ کر رہے ہیں, تو یہ ممکن نہیں ہے. ہمیں کورس کریکشن کی ضرورت ہے, اور ہمیں یہ ساری, چاہے اپوزیشن ہو حکومت ہو, ان کا ورکنگ ریلیشن شپ ہونا ضروری ہے. ایک منیملسٹک ایجنڈے کے اوپر ایگریمنٹ ضروری ہے. اگر ہم انریلسٹک باتیں کریں گے کہ پیٹرول کو آپ 150 پہ کر دیں, آپ جو ہے کیا کہتے ہیں بجلی سستی کر دیں, تو یہ ملک کا تباہی کی ریسیپی ہے. ہمیں اب آگے بڑھنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ریئلسٹک فیصلے کرنے, ریئلسٹک ڈسکشن کرنی ہے, عوام کو سمجھانا ہے کہ آگے بھی حالات بہت آسان نہیں ہیں. ہمیں یہ 1-2-3 سال یہ سارا ان چیزوں کو مینج کر کے ہم نے جو اپنا ڈیٹ ریشو ہے اس کو بہتر کرنا ہے, اپنے فسکل ڈیفیسٹ کو بہتر کرنا ہے, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو بہتر کرنا ہے, فنڈامنٹل چینجز لانی ہے اکانومی میں, پھر جا کے پاکستان سٹیبلٹی کی طرف جائے. بالکل ٹھیک ہے. تو ابھی کچھ اور مشکل فیصلے بھی ہیں جو کرنا پڑیں گے. ابراہیم صاحب, مسلسل یہاں پہ نادر گبول صاحب نے بار بار یہ بات مفاہمت کا ہاتھ بڑھا رہے ہیں, اور یہی بات ہم نے دیکھا کہ پرائم منسٹر کی جانب سے بھی کی گئی, حکومت کی جانب سے بار بار کہا جا رہا ہے کہ کم سے کم اور کچھ نہیں تو معیشت کے معاملے پر سب لوگوں کو ایک ساتھ مل کر بیٹھنا چاہیے, کیونکہ یہ پاکستان کی جب ہم مستقبل کی بات کرتے ہیں, پاکستان کی فائنینشیل سٹینڈنگ کی بات کرتے ہیں, تو وہ بیونڈ پارٹی لائنز ہوتی ہے. پاکستان تحریک انصاف کیوں اس چیز کو کنسیڈر نہیں کرتی؟ آپ اپنی سیاست ضرور کریں, سب اپنی اپنی سیاست کریں, لیکن معیشت پر تو کم سے کم اکٹھے بیٹھیں. کس بیس پہ آئے تھے, ان کا ریٹرک کیا تھا کہ جی مہنگائی جو ہے وہ بہت زیادہ ہو گئی ہے. اب وہ مہنگائی 150 والا جو ہے لیٹر وہ 250 روپے سستا ہو گیا ہے, اور یہ جس طرح سے یہ انہوں نے جو سپر ٹیکس 17% لگایا ہے اس سے ساری اپنا اکانومی کو اور انڈسٹری کو بٹھا دیا ہے. پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ اپنا ہم مزید ٹیکسز بڑھائیں گے. بھائی ٹیکس بیس بڑھاؤ. آپ 3800 روپے پہ چھوڑ کے گئے تھے, ہم اس کو 6000 روپے پہ لے کے گئے کیونکہ ہم نے ٹیکس بیس بڑھایا. جو لوگ ٹیکس نہیں دے رہے تھے ہم نے ان سے ٹیکس کلیکشن لی. آپ بھی مزید اس کی طرف جائیں بجائے مزید ٹیکسز لوڈ کرنے کے, تاکہ اس کا میں جواب دینا چاہوں گا. سانس لینے کا موقع تو دینا, اس کو بریتھنگ کا موقع دیں تاکہ وہ کام کر سکے. آپ ایسا ہرگز نہیں. میں آپ سے یہی تو سوال پوچھ رہی ہوں کہ آپ کی یہ ساری سجیشنز بالکل ٹھیک ہیں, ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھتے کیوں نہیں ہیں ان کے ساتھ, اور جو بھی آپ کے نکات ہیں, آپ کے اعتراضات کی سجیشنز ہیں, آپ ضرور ریز کیجئے. میں یہی تو سوال پوچھ رہی ہوں کہ کیوں کسی قسم کی بار بار چارٹر آف اکانومی کی بات کی جاتی ہے, معیشت پر ہاتھ ملانے کی بات کی جاتی ہے. میں صرف یہی بتا رہا ہوں کہ کسی ڈیموکریٹک طریقے سے آتے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں تھا. بالکل ہم سر, ووٹ آف کانفیڈنس کب سے ان ڈیموکریٹک ہو گیا؟ آئین میں لکھا ہوا طریقہ کار ہے, اس میں کون سا ان ڈیموکریٹک طریقہ ہے, اگر مجھے پلیز بتا دیں. دیکھیں, یہ جو امریکن ایجنڈے کے تحت یہ امپورٹڈ حکومت لائی گئی ہے, اور جس طریقے سے لائی گئی ہے پوری دنیا میں مذاق اڑا پاکستان کا. اب اس پہ بیٹھ کے ہم اس کا حصہ بن جائیں اور ان کی لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ کو لیجیٹیمیسی دے دیں, اس لیے کہ یہ کہہ رہے تھے کہ مہنگائی بڑھ رہی ہے, اور اب مہنگائی کے انہوں نے ریکارڈ توڑ دیے. آپ بالکل لیجیٹیمیسی مت دیں اس گورنمنٹ کو اگر آپ کو سوٹ نہیں کرتا, لیکن یہ ایک آئینی طریقے سے پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ عدم اعتماد سے کسی حکومت کو, کسی وزیر اعظم کو ہٹایا گیا, وہ غیر آئینی. آئی ڈونٹ نو آپ کس طرح سے اس کو کہتے ہیں. سندھ ہاؤس میں بیٹھ کے یہ آئینی طریقہ ہے, سندھ ہاؤس میں بیٹھ کے لوگوں کو خریدا جا رہا ہے, اور یہ آئینی طریقہ ہے. پھر امریکن اس سے جو ہے وہ ڈائریکٹ ان کی وہ جو جن لوگوں کو خریدا گیا آپ کے بقول انہوں نے ووٹ ڈالا تھا, آپ لوگوں کے بقول جن لوگوں کو خریدا گیا تھا, کیا انہوں نے عمران خان کے خلاف ووٹ ڈالا تھا, کاسٹ کیا تھا, ان کا ووٹ کاؤنٹ ہوا ہے سینٹر میں؟ میری اطلاع نالج کے مطابق تو نہیں ہوا. دیکھیں, وہ تو انہوں نے پہلے بندے سارے اٹھائے, اور پھر جن اداروں کی طرف سے ان کو سپورٹ ہوئی اور ان اداروں کو جہاں سے حکم نامہ جاری ہوا, بس کس سے چھپی ہوئی چیزیں ہیں. تو ہم اس روایت کو اور اس امریکن غلامی کو ختم کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں بیٹھیں گے, اور آپ الیکشن کروا دیں, آپ آ جائیں, پاکستان کے لوگ جس کو بھی جو ہے وہ الیکٹ کر لیں, ہمیں قبول ہوگا. یہ تو نہیں کرے نا جس طرح سے جو طریقے انہوں نے ٹیکٹکس, انہوں نے وہ پریکٹسز کے ساتھ انہوں نے معاملات کو, یہ انفارچونیٹ ہے, بٹ یہ ڈیبیٹ پھر کہیں اور نکل جائے گی. میرے پاس وقت تھوڑا کم ہے. رانا صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. سر آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں پلیز. دیکھیں, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو انہوں نے سپر ٹیکس کی بات کی, وہ امیر ترین سیکٹرز جو پروفٹ میکنگ سیکٹرز ہیں ان کو ہم نے ٹیکس کیا ہے. اس کو امیروں کو ٹیکس لگانے پہ یہ چیخ رہے ہیں کہ کیوں لگایا گیا. میں آپ کو ایک اور فیکٹ بتاتا ہوں, بڑا حیران کن ہے اس وقت. ابھی جو کار سیلز ہیں, جو آٹو موبیلز ہیں, اس کی سیلز, دیکھیں میں آپ کو ایک منٹ, مجھے ذرا جی رانا صاحب, جو آٹو موبیل سیلز ہیں جون کے اندر
106% इंक्रीज हुई है पिछले साल के बनिस्बत, और पिछले महीने से तकरीबन मेरे ख्याल से 30% से इंक्रीज हुई है। तो इस मुल्क में जो कोई एक सेक्टर है, जो अमीर सेक्टर है, वो आज भी ग्रो कर रहा है, आज भी आमदन कमा रहा है इन मुश्किल हालात में भी। तो अगर हमने अमीरों पे टैक्स लगाया है तो उस पे इनको चीखें नहीं मारनी चाहिए, उस पे खुश होना चाहिए कि जिन पे टैक्स का हक है उन पे टैक्स हमने लगाया है, और हमने अवाम को जो निचला तबका है उसको हमने रिलीफ किया है। देखिए मैं इब्राहिम साहब आपकी बात सही से समझ नहीं सकी। आप क्या कह रहे हैं कि 12,000 इनकम ग्रुप को टैक्स किया? आई एम सॉरी, मैं सही से आपकी बात सुन। 12,000 रुपए पर बैग था जी। डीएपी एक फर्टिलाइजर है, उसका 12,000 से उन्होंने उठा के 14,700 रुपए की कर दिया। किसान से वो पैसा ले लिया जो इन्होंने सुपर टैक्स लगाया है। सर, सुपर टैक्स एक सर्टेन लेवल से ऊपर प्रॉफिट कमाने पर लगेगा और वन टाइम टैक्स है। ये अब वही बात है ना, फरूख साहब इससे कुछ ऐड करना चाहेंगे? वो कह रहे हैं जी सुपर टैक्स जो लगाया है वो गरीब को जो है वो टारगेट किया गया, टैक्स नेट को एक्सपैंड करें। हाँ जी, मेरे ख्याल में सारों को करना चाहिए लेकिन होता नहीं है, राइट। और बड़ी कोशिश करते रहे, लेकिन जो सुपर टैक्स की बात है मेरे ख्याल में आई थिंक के अमीरों से टैक्स लेने की बात है। अब ये डीएपी की अगर खाद का ये कह रहे हैं कि उसके थैले के ऊपर लगा दिया और कीमत बढ़ा दिया, तो ये तो फिर एनफोर्समेंट का मामला है ना, ये तो और जगह पे जाएगा। लेकिन इशू ये है कि सुपर टैक्स से ना तो इकॉनमी ख़राब होती है, और फिर फाइनेंस मिनिस्टर ने खुद कह दिया कि हमने जो है लोगों से कंसल्ट करके इंडस्ट्री से फिर लगाया। हाँ। लेकिन अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं थोड़ा सा वापस जाना चाहता हूँ ये साजिशी कहानी के बारे में। जी, मैं बड़े बांगे दोहल कहता हूँ और हमेशा कहता आया हूँ कि हर पॉलिटिकल पार्टी बहुत सारे अच्छे काम करती है, और पीटीआई जब हुकूमत में थी तो इसने भी बहुत अच्छे काम किए। लेकिन मैं ये जो साजिशी थेरी है ना जी, कहानी है, ये इसको बिल्कुल बाय नहीं करता हूँ। उसकी वजह ये है कि जितने हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं सारे के सारे या तो मैं उनमें बिलीव छोड़ दूँ या तो मैं अपनी आंखों में बिलीव छोड़ दूँ और फिर उसके बाद ये बात मानूं, अदरवाइज़ मुझे यकीन नहीं आता कि कोई साजिश हुई थी, ठीक है। और ये जो बार बार किया जाता है, पीटीआई अगर अपनी परफॉर्मेंस की बेस पे काम करती और वोट मांगती तो मेरे ख्याल में इनको बहुत वोट मिल सकता था। हाँ। लेकिन अभी जो ये साजिश वाला कर रहा है उससे क्या होगा कि एक आम फेंस सिटर मेरे जैसा वो इससे दब रहा है, बात से दूर हो रहा है कि यार रियासत पाकिस्तान तो कितनी मुश्किल से हमने लड़ के जो है उसको एस्टैब्लिश किया वॉर ऑन टेरर में, और आज उन्हीं इंस्टीट्यूशंस को मैं कमजोर कर दूं कि कहूं कि ये सारे अपने पॉलिटिकल इंटरेस्ट के लिए हम ड्रैग करें इदारों को, मेरा ख्याल है वो जेब नहीं देता। वक्त खत्म हो गया, वरना मजीद हम इस इशू पर जरूर बात करते। बहुत शुक्रिया आपका राना एहसान अफजल साहब, थैंक यू सो मच। मोहम्मद इब्राहिम खान साहब, फरूख पताफी साहब बहुत शुक्रिया। नादिर गबोल साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम ऑल्सो। जी, सभी मेहमानों के बहुत शुक्रगुजार हैं कि प्रोग्राम में उन्होंने आज वक्त दिया। प्रोग्राम शाहराए दस्तूर से आज के लिए बस यही कुछ। यशवीन जमाल को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।